بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دنیا کے تمام دکھ، درد، تکلیف، غم، قرض، بیماری، معذوری سے بھی بڑا مسئلہ اللہ سے دور رہنا ہے۔ جس گھر میں بڑوں سے مشورہ نہیں لیا جاتا، وہاں بعد میں وکیلوں سے مشورے لیے جاتے ہیں۔ کتنی بری بات ہے کہ تم کسی اور کی طرح بننا چاہتے ہو۔ کیا تم اپنا چہرہ نہیں دیکھتے؟ کیا تمہیں اپنی خوبصورتی نظر نہیں آتی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم اللہ تعالیٰ سے سوال کرو تو اس حال میں کہ تمہیں اس کی قبولیت کا یقین ہو، بے شک اللہ تعالیٰ اس بندے کی دعا قبول نہیں کرتا جو غافل اور بے پرواہ دل سے دعا کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صدقہ بری موت سے بچاتا ہے۔ آج کے انسانوں سے تعلقات شطرنج سے بھی زیادہ پیچیدہ ہیں، کیونکہ معلوم ہی نہیں پڑتا کہ کب ہمارے اپنے ہی ہمیں مہرہ بنا لیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ دین کے کاموں میں کون سا عمل افضل ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وقت پر نماز پڑھنا۔ میں نے پوچھا اس کے بعد؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، والدین کے ساتھ نیک سلوک کرنا۔ میں نے پوچھا اور اس کے بعد؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا۔ بہترین انسان وہ ہے جو مسئلہ حل کرتا ہے، اور بدترین انسان وہ ہے جو مسئلہ پیدا کرتا ہے۔ میں آپ کو اللہ سے معافی لینے کا آسان نسخہ بتا رہا ہوں، آپ لوگوں کو معاف کر دو، اللہ آپ کو معاف کر دے گا۔ لحاظ مار جاتے ہیں انسان، لحاظ میں اتنی باتیں اپنے اندر بڑھتا جاتا ہے کہ آخر کار ایک خاموش آتش فشاں بن جاتا ہے، جو یا تو خود کو کھا جاتا ہے یا پھٹ کے کسی اور کو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اسے دیکھو جو تمہیں دیکھتا ہو، اس سے محبت کرو جو تم سے محبت کرتا ہے، اس کی سنو جو تمہاری سنتا ہے، اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دو جو تھامنے کو تیار ہو۔ جو شخص کسی طور پر بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ادب میں کمی کرتا ہے، اس کے ساتھ کھانا تو کیا، اسے دیکھنا بھی منع ہے۔ ہم کچھ لوگوں کی زندگی میں داغے کی طرح ہوتے ہیں، جب تک ٹھیک رہے وہ ساتھ رہتے ہیں، جہاں ذرا سا الجھے وہ بجائے سلجھانے کے توڑ دینے کو آسان سمجھتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مرد نے اپنے ہاتھ کی مزدوری سے زیادہ پاکیزہ کمائی نہیں حاصل کی، اور مرد اپنے اوپر، اپنی اہلیہ پر، اپنے بچوں پر اور اپنے خادم پر جو بھی خرچ کرے تو وہ صدقہ ہے۔ شیطان کو گمراہ کرنے کے لیے کوئی دوسرا شیطان نہیں آیا تھا، بلکہ یہی وہ نفس تھا جس نے اس کو ابلیس بنا دیا۔ دو جملے جو کثرت سے استعمال ہوتے ہیں، ایک توبہ توبہ استغفار، دوسرا مجبوری ہے۔ پہلا تب استعمال ہوتا ہے جب ہم دوسروں کو گناہ کرتے دیکھتے ہیں، جبکہ دوسرا تب استعمال ہوتا ہے جب خود ہم سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے۔ اگر ہم ان جملوں کی جگہ آپس میں تبدیل کر لیں تو یقین جانیے ان دونوں جملوں کا حق ادا ہو جائے گا۔ غریبی میں انسان کے وہ عیب بھی نظر آتے ہیں جو ان میں نہیں ہوتے، اور امیری میں انسان کے وہ عیب بھی چھپ جاتے ہیں جو ان میں ہوتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
آدمی کے اسلام کی ایک خوبی یہ ہے کہ وہ بیکار باتوں کا مشغلہ چھوڑ دے۔ جن کو جنت کی سرداریاں اور بشارتیں ملیں انہوں نے نہ کبھی غرور کیا نہ عبادت چھوڑی۔ ہمارے پاس نہ بشارت نہ عبادت، پتہ نہیں کس بات کا غرور ہے۔ زیادہ سے زیادہ احسان کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آدھے خرمے یعنی آدھی کھجور کو احد پہاڑ جتنا بڑا کر دے گا۔ کتنا بے رحم ہے انسان، اپنا دل بچانے کے لیے کسی دوسرے کا دل توڑ دیتا ہے۔ جب آپ اپنی خوشیوں کا گلا گھونٹ کر پریشان حالوں کی مدد کرتے ہیں تو خوشی خود بخود آپ کی طرف سفر کرتی ہے۔ پتہ ہے ام الیقین کیا ہے؟ جب دماغ کی رگیں سو طرح کی الجھنوں میں ہوں اور اسباب کی جگہ سوال یا نشان آ جائے، اس وقت اس بات پہ یقین رکھنا کہ اگر اللہ چاہے تو آگ جلا نہیں سکتی، سمندر ڈبو نہیں سکتا، مچھلی نگلنے کے باوجود ہضم نہیں کر سکتی، اور سمندر دو حصوں میں بٹ جائے اور راستہ دے دے۔ اے گردش ایام، ہمیں رنج بہت ہے، کچھ خواب تھے ایسے جو بکھرنے کے نہیں تھے۔ اے زیست، ادھر دیکھ کہ ہم نے تیری خاطر وہ دن بھی گزارے جو گزرنے کے نہیں تھے۔ جن گھروں میں مرد عورتوں سے نرم لہجے میں مسکرا کر بات کرتے ہیں ان گھروں میں برکتیں راج کرتی ہیں۔ بندے کو اتنا تو سیکھ لینا چاہیے کہ اپنی ذات پر پہلا حق خود ہمارا ہی ہوتا ہے۔ بے غرضی و اخلاص اعلیٰ صفات ضرور ہیں، پر حد سے تجاوز کر جائیں تو خود کے لیے آزار بن جاتی ہیں۔ کتنا خوبصورت وہ لمحہ ہوگا جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں تمہارا نام لے کر پکاریں گے تو تم پوچھو گے، اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کو میرا نام کیسے پتا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے کہ تمہارا درود و سلام تمہارے نام کے ساتھ مجھ تک پہنچایا جاتا تھا۔ سبحان اللہ۔ اور میں نے جانا کہ آسانیاں بانٹنے والوں کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کچھ دوسرے لوگ آسانیاں بانٹنے والے شامل کرتے ہیں۔ بھلائی جب پلٹتی ہے تو دگنی ہو کر پلٹتی ہے، لہٰذا آسانیاں دیجئے تاکہ ملنا شروع ہوں۔ مرحلہ دشوار آیا تو ظرف سب کے کھل گئے، لوگ جیسے لگ رہے تھے ایک بھی ویسا نہ تھا۔ جب ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں تو پھر یاد رکھیے کہ اپنوں اور غیروں کی تفریق کا کوئی وجود نہیں رہتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت والے دن کسی بندے کے قدم نہیں ہٹیں گے یہاں تک کہ اس سے پانچ چیزوں کے بارے میں نہ پوچھ لیا جائے۔ عمر کن کاموں میں ختم کی، علم کن چیزوں میں خرچ کیا، مال کہاں سے کمایا، مال کہاں خرچ کیا، اور جسم کن چیزوں میں بوسیدہ کیا۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ صرف اس تصور کے ساتھ خاموش وقت گزار دو کہ جاننے والا جانتا ہے اور وہ دیکھنے والا ہے، اور دکھ بھیجنے والا بے خبر نہیں ہے۔ اتنی بات کر لو تو پھر تمہیں کمال حاصل ہو جائے گا، تب تکلیف کمال ہوگی۔ کہتے ہیں کہ یہ مقام دل ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو چیز یا شخص آپ کو نہیں پسند لیکن آپ کو مل گئی اس میں راضی رہا کرو، کیونکہ وہ اللہ پاک کی پسند ہوتی ہے، وہ چیز ہمیں کبھی بے سکون نہیں کرتی۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے اپنی ذاتی رائے ضرور دیں۔
और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मज़ीद नई आने वाली वीडियोज़ आप तक बराह रास्त पहुँच सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने अपनों का खूब ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगेबान।